الله وبركاته بجاه شريف دعائے لطیف بھائی جان آپ کہاں رہتے ہیں پیارے بھائی جان میں اسی مسجد کے میں اسی بستی میگول میں رہتا ہوں بھائی جان آپ کیا کام کرتے ہیں پیارے بھائی جان میں اسی مسجد کے مکتب میں تعلیم دین حاصل کرتا ہوں اگر میں آپ سے کچھ دینی معلومات حاصل کروں تو کیا آپ بتائیں گے جی ہاں جو علم مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے عطا کیا ہے بتانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ بھائی صاحب سب سے پہلے قرآن کریم کی سورت یقرا بسم ربک الذی خلق نازل ہوئی اچھا بتائیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کس چیز کو پیدا کیا بھائی صاحب سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نور محمد کو پیدا کیا حدیث شریف میں آیا اول ما خلق بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو چیز پیدا فرمائی وہ قلم تھا اچھا بتائیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے دنیا میں کون سا دست پیدا کیا میرے بھائی دنیا میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حضور کا درخت پیدا کیا اچھا بتائیے اللہ تعالیٰ نے اول یعنی سب سے پہلے کون سا زمین کا ٹکڑا پیدا کیا بھائی صاحب جس جگہ خانہ کعبہ ہے اول اس جگہ کو پیدا کیا پھر چاروں طرف زمین پھیلا دی گئی اچھا بتائیے اللہ تعالیٰ نے لوہے محفوظ پر سب سے پہلے کیا لکھا بھائی عزیز بھائی خدا بندے علم روح محفوظ پر سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا اچھا بتائیے قیامت کے دن سب سے پہلے کون اٹھے گا قیامت کے دن سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیں گے بھائی صاحب آپ نے مجھ سے تعلیم میں بہت محنت کی ہے پیارے بھائی ہر کام میں محنت کرنی چاہیے اور علم دین میں اور زیادہ محنت کرنی چاہیے اچھا بھائی اللہ تعالیٰ آپ اور ہم سب کو کامیابی عطا فرمائے اچھا بھائی آپ سے ہم بھی پڑھائی میں محنت کروں گا اچھا بھائی اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے مبارک علم دین سے نوازے آمین السلام علیکم وعلیکم السلام